السلام علیکم، میں ہوں آپ کا میزبان عاشق مصعب، اور آپ اس وقت دیکھ رہے ہیں نیوز کچن کی چوک پر ریسٹورنٹ۔ اس وقت میں اڈیالہ جیل کے باہر موجود ہوں، میرے ساتھ ایک شہری موجود ہے، وہ بتا رہا ہے کہ صبح سے جو ہے ہم آئے ہوئے ہیں اور یہاں ہمارا قیدی ہے، اس سے ملاقات کرنی تھی، اور یہ ان کا ٹوکن بھی ہے، ٹوکن نمبر 51 ہے، ملاقات کرنے کے لیے آئے تھے اور ابھی تک ان کی جو ہے ملاقات نہیں کروائی جا رہی اور ان کو باہر بٹھایا جا رہا ہے۔ جی آپ اس کے بارے میں کیا بتائیں گے؟ جو آپ جی السلام علیکم، جی میری آپ سب سے گزارش ہے جی کہ میں صبح سے آیا ہوں، 9:30 میں یہاں ان ہوا ہوں جیل میں، 9:10 پر میری جو ہے نا یہ ٹوکن بنا ہے، تو باقی ساری جیل کی ملاقات ہوئی ہے، تو جب میں نے ان کو کہا جی میرا بھی نمبر ہے مجھے ملاقات کروائے، تو ایک اسسٹنٹ نے بولا جی اسٹوڈنٹ صاحب کا آرڈر ہے کہ جی ظہیر الدین بابر کی ملاقات جو ہے یہ سب سے اینڈ پہ ہو، تو یقین کریں میں ابت آباد سے یہاں پر آیا ہوں اور ملاقات ابھی میں صبح سے لے کے یہاں تک بیٹھا ہوں، ابھی 4 بجے میں 4:30 بجے جیل سے نکل رہا ہوں اور ابھی انہوں نے میری ملاقات کروائی ہے، تو سر کائنڈلی مہربانی کریں، اور ان کو انہوں نے چکی میں بھی بند کیا ہوا، اس کو ذلیل کر رہے ہیں، اس کو مار پیٹ رہے ہیں، اس کی تشدد کی ویڈیوز پہلے بھی سوشل میڈیا پر چلی ہوئی تھی، تو ابھی بھی میری آپ سب سے گزارش ہے کہ مہربانی کریں تاکہ یہ اس کو تھوڑی سی ریلیف ملے۔ یہ کس جرم میں وہ گرفتار ہیں؟ جی وہ 302 کے قیدی ہیں۔ کہاں سے گرفتار ہوئے؟ جی وہ جیلم کا کیس ہے ان کا، اور ان کو چلان پوری مطلب پورے پنجاب میں انہوں نے گھمایا ہے، ہر جگہ پر جی بس اسی طرح کا بھی سین چل رہا ہے، ان کا بھی وہ پی ٹی آئی کے بھی ہیں، تعاون کے ان کے ساتھ مدد کرتے ہیں، اسی طرح سارا سسٹم ہے ان کا، تو ان کے جو اپنے رشتے دار ہیں وہ پی ٹی آئی کے ساتھ جانا ان کا ہے۔ یہ بتا رہے ہیں کہ ہم صبح سے آئے ہوئے ہیں اور یہاں ملاقات کرنے کے لیے ہمیں کافی دیر بٹھایا گیا ہے، اور یہ جیل انتظامیہ کی جو ہے یہ ان کی بد انتظامی ہے کہ یہاں شہری آتے ہیں اور ان کے لیے بیٹھنے کے لیے کوئی انتظام بھی نہیں ہوتا، کوئی پانی کا انتظام وغیرہ نہیں ہوتا، اور انتظامیہ جو ہے وہ جو خصوصی طور پر تعاون نہیں کر رہی، اور جو سپرنٹنڈنٹ جیل صاحب ہیں وہ بھی ان کا ذکر کر رہے ہیں کہ ابھی جو ہے 4 بج چکے ہیں اور ابھی تک جو ہے لاسٹ میں سب سے آخر میں ابھی انہیں ہمارے ملاقات